لوگ کہتے ہیں جب داڑھی فرض نہیں تو اس پر اتنا زور کیوں لگاتا ہے مولوی؟ کیا بغیر داڑھی والا مسلمان جنت میں نہیں جائے گا؟ بھائی داڑھی فرض ہے، نبی کا حکم ہے، خالف الیہود و النصارى، اعف اللحا وقص الشوارب، حکم دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، باقی جنت میں نہیں جائے گا یہ نہیں ہم فتویٰ لگاتے، بس یہ کہ برا عمل ہے، باقی اللہ کسی کو بخش دے تو ہمیں کوئی وہ نہیں ہے، لیکن ہے جہنم میں لے جانے والا عمل۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ایسے ہی ہے جیسے آپ ریڈ سگنل توڑ دیں تو چالان قانون تو یہی کہ کٹے گا، لیکن اگر وزیر اعظم آپ کو چھوڑ دے تو کیا خیال ہے؟ تو اللہ اگر چھوڑ دے تو اچھی بات ہے، لیکن بڑا گناہ ہے۔ ایک خاتون کا سوال ہے کہ میرے گھر والے مجھے بے پردہ محفلوں میں لے جاتے تاکہ رشتے ہیں میرے لیے۔ غلط بات ہے، یہ آج کل خواتین ایسا کرتی ہیں، اپنی بچیوں کو بے پردہ محفلوں میں لے کے جاتی ہیں تاکہ لوگ ان کو دیکھیں پھر رشتے بھیجیں، تو یہ طریقہ غلط ہے، رشتے منگوانے کا یہ طریقہ غلط ہے۔